बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मुअज़्ज़िज़ सामीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह बकरा की 121 से 125 तक की आयतों को इंशाअल्लाह कवर करेंगे। सबसे पहले मैं तर्जुमा आपके सामने रखती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो लोग जिन्हें हमने किताब दी तो वो इस किताब की तिलावत करते हैं जैसा तिलावत करने का हक है। यही लोग इस पर ईमान रखते हैं। जो इसका इनकार करे तो वही नुकसान उठाने वाले हैं। ए याकूब की औलाद, मेरा एहसान याद करो जो मैंने तुम पर किया, और वो जो मैंने उस ज़माने के सब लोगों में तुम्हें फजीलत अता फरमाई। और उस दिन से डरो जब कोई जान किसी दूसरी जान की तरफ से कोई बदला ना देगी, और ना उससे कोई मुआवजा लिया जाएगा, और ना काफिर को सिफारिश नफा देगी, और ना ही उनकी मदद की जाएगी। और याद करो जब इब्राहिम को उसके रब ने चंद बातों के जरिए आजमाया तो उसने उन्हें पूरा कर दिया। तो फरमाया, मैं तुम्हें लोगों का पेशवा बनाने वाला हूँ। अर्ज की, और मेरी औलाद में से भी। फरमाया, मेरा अहद जालिमों को नहीं पहुँचता। और याद करो जब हमने उस घर को लोगों के लिए मर्जा और अमान बनाया। और ए मुसलमानों, तुम इब्राहिम के खड़े होने की जगह को नमाज का मकाम बनाओ। और हमने इब्राहिम और इस्माइल को ताकीद फरमाई कि मेरा घर तवाफ करने वालों और एतकाफ करने वालों और रुकू और सुजूद करने वालों के लिए खूब पाक और साफ रखो। अब चलते हैं इन आयतों की तफसीर की तरफ। सबसे पहले जो आयत है 121, वो लोग जिन्हें हमने किताब दी तो उसकी तिलावत करते हैं जैसा कि तिलावत करने का हक है। यही लोग इस पर ईमान रखते हैं। जो इसका इनकार करे वही नुकसान उठाने वाले हैं। इसकी तफसीर को थोड़ा समझते हैं क्या है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा ने फरमाया कि यह आयत उन लोगों के मुतालिक नाजिल हुई जो हज़रत जाफिर बिन अबी तालिब के साथ बारगाह रिसालत में हाजिर हुए थे। उनकी तादाद जो थी वो 40 थी। 32 अहले हबशा थे और 8 शामी राहिब थे। अच्छा, उसमें एक वो भी राहिब शामिल था जिसने सफर शाम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचाना था। आयत का मतलब ये है कि हकीकत में तौरात शरीफ पर ईमान लाने वाले वही हैं जो इसकी तिलावत का हक अदा करते हैं और बगैर तहरीफ और तब्दीली किए पढ़ते हैं। इसके माना को समझते और मानते हैं। और इसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफत देखकर आप पर ईमान लाते हैं। और जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुनकिर होते हैं वो तौरात पर ईमान नहीं रखते हैं। अब यहाँ पे कुछ जो है बातें हमें मालूम होती है कि कुरान मजीद की भी इसी तरह हक है कि कुरान मजीद का हक ये कि उसकी ताज़ीम की जाए, उसे मोहब्बत की जाए, उसकी तिलावत की जाए, उसे समझा जाए, उस पर ईमान रखा जाए, उस पर अमल किया जाए, उसे दूसरों तक पहुँचाया जाए। तरगीब के लिए यहाँ हम जो है कुरान मजीद के मुफस्सिरीन ने इस आयत की तफसीर में कुरान मजीद के ज़ाहिरी और बातिनी औसाफ जो है हक है वो जो है जिक्र किए, जो मैं आपके सामने भी पेश करूँगी। कुरान मजीद की ज़ाहिरी अदब ये है कि बावज़ू होकर, किबला रू होकर, बाअदब होकर, आजिज़ी और इंकिसारी के साथ बैठें, आहिस्ता पढ़ें और उसकी माना पर गौर व फिक्र करें। तिलावत करने में जल्दबाजी से काम ना लें। साथ ही दौरान तिलावत रोना भी चाहिए, और अगर रोना ना आए तो रोने जैसी शक्ल बना ले। हर आयत की तिलावत का हक बजा लाएं। अगर किरात से रियाकारी का अंदेशा हो या किसी की नमाज में खलल पड़ता हो तो सूरत में आहिस्ता तिलावत करें। जहाँ तक मुमकिन हो कुरान पाक को खुश हैलानी के साथ पढ़ें। ये तो थे कुरान मजीद के ज़ाहिरी आदाब। अब चंद जो है मुफस्सिरीन ने कुरान मजीद की बातिनी औसाफ भी जो है आदाब भी जिक्र की हैं, वो भी मैं आपके सामने पेश करती हूँ कि कुरान मजीद की अजमत दिल में बिठाए। ठीक है, ये कुरान मजीद का बातिनी जो है हक है, अदब है कि उसकी अजमत को दिल में बिठाए। कुरान मजीद पढ़ने से पहले अल्लाह ताला की अजमत दिल में बिठाए और ख्याल करे कि ये किस अजीम ज़ात का कलाम है और मैं किस भारी काम के लिए बैठा हूँ। कुरान मजीद की तिलावत करते वक्त दिल को हाजिर रखें, इधर उधर ख्याल ना करें, बुरे ख्यालात से दिल को आलूदा ना करें, और जो बेख्याली में पढ़ चुका है उसे जो है असरनो तवज्जो से पढ़े। फिर इसके बाद हर हुक्म के माना पर गौर व फिक्र करें। अगर समझ में ना आए तो उसे बार बार पढ़े, और अगर किसी आयत के पढ़ने से लज्जत महसूस होती है तो उसे फिर पढ़े, और ये दोबारा पढ़ना ज़्यादा तिलावत करने से बेहतर है। अच्छा, जिस तरह आयत का मजमून तब्दील होता रहता है, इसी तरह मजमून के मुताबिक दिल की कैफियत भी बदलती रहे और कुरान के रंग में रंगती जाए। ठीक है, फिर इसके बाद फरमाया यहाँ से दूसरी आयत में 122 में जो है बनी इसराइल की नेमतों को जो है याद करवाया जा रहा है। जैसा कि तर्जुमे में जिक्र है कि ए याकूब की औलाद, मेरा एहसान याद करो जो मैंने तुम पर किया, और वो जो मैंने उस ज़माने के सब लोगों पर तुम्हें फजीलत अता फरमाई।
تو یہاں پہ ہم نے پیچھے بھی جب سورہ بقرہ میں پڑھا تھا تو اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کی نعمتوں کو یاد کروایا تھا. تو یہاں پہ ایک بار پھر جو ہے اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کی نعمتیں جو ہیں ان کو یاد دلائی جا رہی ہیں تاکہ ان پر قائم کی گئی حجت جو ہے وہ مزید جو ہے وہ مضبوط ہو جائے. اچھا، دوسری ایک بات جو اس آیت کے ذریعے معلوم ہوتی ہے وہ کیا کہ نبی کی اولاد ہونا باعث عزت ہے اور اللہ تعالیٰ کی یہ رحمت ہے. اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا چرچا کرنا، ذکر کرنا شکر کی ایک قسم ہے. اچھا، پھر رب تعالیٰ فرماتا ہے کہ بے شک میں نے تمہیں فضیلت دی. اب بنی اسرائیل اپنے زمانے میں تمام لوگوں سے جو تھے وہ افضل تھے کیونکہ یہ نبیوں کی اولاد تھے، ان میں صالحین بہت تھے. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کر کے، سرکشی کر کے ذلیل ہو گئے. اسے معلوم ہوا کہ عزت رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے عزت اس کے قدم سے وابستہ ہے. جو ان کا ہو گیا عزت پا گیا اور جس نے اس کا انکار کیا وہ ذلیل ہو گیا. اور پھر اس کے بعد 123 کی آیت جو ہے جس میں رب تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اور اس دن سے ڈرو جب کوئی جان کسی دوسری جان کی طرف سے کوئی بدلہ نہ دے گی اور نہ اس سے کوئی معاوضہ لیا جائے گا اور نہ کافر کو سفارش نفع دے گی اور نہ ہی ان کی مدد کی جائے گی. اس کو تھوڑا سا سمجھتے ہیں. یہاں پہ بنیادی طور پر یہودیوں کا رد ہے جو کہتے تھے کہ ہمارے باپ دادا بڑے بزرگ تھے، وہ ہمیں شفاعت کر کے چھڑا لیں گے. انہیں فرمایا جا رہا ہے کہ شفاعت کافر کے لیے نہیں ہے. گویا کہ یہاں کافر کا بیان ہے کہ کافر کی طرف سے کوئی بدلہ نہ بنے گا اور نہ ان سے کوئی معاوضہ لے کر اسے چھوڑا جائے گا، نہ کوئی اس کی شفاعت کرے گا. اور بالفرض اگر کوئی کرے گا تو کافر کے حق میں شفاعت قبول نہیں کی جائے گی اور نہ کافروں کی مدد کی جائے گی. کافروں کے مقابلے میں مسلمانوں کی شفاعت بھی ہوگی جیسا کہ قرآن مجید میں 20 جگہ پر ہے، اور مسلمانوں کی مدد بھی ہوگی جیسا کہ احادیث مبارکہ میں موجود ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قیامت میں جگہ جگہ اپنی امتیوں کی مدد فرمائیں گے. پھر اس کے بعد جو ہے 124 یعنی 124 آیت میں، یاد کرو جب ابراہیم کو اس کے رب نے چند باتوں کے ذریعے آزمایا، اس نے انہیں پورا کر دیا تو اللہ نے فرمایا میں تمہیں لوگوں کا پیشوا بنانے والا ہوں. ابراہیم نے عرض کی کہ میری اولاد میں سے بھی، فرمایا میرا عہد ظالموں کو نہیں پہنچتا. اس کی تفسیر کو تھوڑا سا سمجھتے ہیں. یہود و نصارہ مشرکین نے عرب سب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے فضل و شرف کے معترف ہیں اور آپ کی نسل میں ہونے پر فخر کرتے ہیں. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے وہ حالات بیان فرمائے ہیں جن سے سب پر اسلام کا قبول کرنا لازم ہو جاتا ہے، کیونکہ جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر واجب کی وہ اسلام کی خصوصیات میں سے ہیں. اور ابتلا جو ہے وہ آزمائش کو کہتے ہیں. اللہ کی طرف سے آزمائش یہ ہے کہ بندے پر کوئی پابندی لازم فرما کر دوسروں پر اس کے کھڑے کھوٹے ہونے کا اظہار کر دیا جائے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آزمائش میں بہت سے شرعی احکام بھی تھے اور راہ خدا میں آپ کی ہجرت، بیوی بچوں کا بیابان میں تنہا چھوڑنا، فرزند کی قربانی وغیرہ سب شامل تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام تمام امتحانوں میں پورا اترے اور اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو لوگوں کا پیشوا بنا دیا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام خلیل اللہ جو ہے وہ قرار پائے. انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے باپ ہوئے. تمام دینوں میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہوا، سب کے نزدیک محبوب ہوئے. اس سے معلوم ہوا کہ شرعی احکام و تکالیف اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہوتے ہیں اور ان آزمائشوں میں پورا اترتا ہے وہ دنیا اور آخرت کے انعامات کا مستحق قرار پاتا ہے. اچھا، یہاں پہ فرمایا گیا کہ جو ہے لوگوں کے لیے پیشوا بنایا گیا. یہاں امامت سے مراد نبوت نہیں ہے کیونکہ نبوت تو پہلے ہی سے مل چکی تھی، تبھی تو آپ کا امتحان لیا گیا، بلکہ اس امامت سے مراد دینی پیشوائی ہے. ٹھیک ہے. اب جب اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو امامت کا مقام عطا فرمایا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ سے اپنی اولاد کے لیے بھی عرض کی. اس میں فرمایا کہ آپ کی اولاد میں جو ظالم ہوں گے وہ امامت کا منصب نہ پائیں گے. کافر ہوئے تو دینی پیشوائی نہ ملے گی، اور فاسق ہوئے تو نبوت بھی نہ ملے گی، اور قابل ہوئے تو اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے جسے چاہے گا جو چاہے گا عطا فرمائے گا. اس سے ایک بات یہ معلوم ہے کہ کافر مسلمانوں کے پیشوا نہیں ہو سکتے اور مسلمانوں کی اس کی اتباع جو ہے وہ جائز بھی نہیں ہے. اور یہ بھی معلوم ہوا کہ اپنی اولاد کے لیے دعائے خیر کرنا سنت انبیاء ہے. اور یہ بھی معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کوئی نعمت عطا فرمائے تو اولاد کے لیے بھی اس کی خواہش کرنی چاہیے. آج کی سب سے آخری آیت کی طرف، وہ یاد کرو جب ہم نے اس گھر کو لوگوں کے لیے مرجع اور امان بنایا، اور اے مسلمانوں تم ابراہیم کے کھڑے ہونے کی جگہ کو نماز کا مقام بناؤ. اور ہم نے ابراہیم اور اسماعیل کو تاکید فرمائی کہ میرا گھر طواف کرنے والوں اور اعتکاف کرنے والوں اور رکوع و سجود کرنے والوں کے لیے خوب صاف رکھو. اب یہاں پہ بیت سے مراد جو ہے وہ کعبہ شریف مراد ہے، اور بار بار لوٹنے کی جگہ اس لیے کہا گیا کیونکہ یہاں مسلمان بار بار لوٹ کر حج اور عمرہ زیارت کے لیے آتے جاتے ہیں.
اور امن بنانے سے مراد یہاں پہ یہ ہے کہ حرم کعبہ میں قتل و غارت حرام ہے، یا یہ کہ وہاں شکار تک کو جو ہے امن ہے، یہاں تک کہ حرم شریف میں شیر بھیڑیے بھی شکار کا پیچھا نہیں کرتے بلکہ چھوڑ کر لوٹ جاتے ہیں۔ ایک قول یہ بھی ہے کہ مومن اس میں داخل ہو کر عذاب سے معمون ہو جاتا ہے۔ حرم کو حرم اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس میں قتل، ظلم، شکار حرام و ممنوع ہے، اگر کوئی مجرم بھی داخل ہو جائے تو وہاں اسے کچھ نہ کہا جائے گا۔ پھر فرمایا کہ تم ابراہیم کے کھڑے ہونے کی جگہ کو نماز کا مقام بناؤ، یعنی مقام ابراہیم وہ پتھر ہے جس پر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کعبہ کی تعمیر فرمائی اور اس میں آپ کے قدم مبارک کا نشان تھا، اسے نماز کا مقام بنانا مستحب ہے۔ ایک قول یہ بھی ہے کہ اس نماز سے طواف کے بعد پڑھی جانے والی 2 واجب رکعتیں مراد ہیں۔ تو یہ تو تھی آج کی ہماری ترجمہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 121 سے 125 تک کا ترجمہ اور اس کی تفسیر۔ انشاءاللہ آئندہ ویڈیو میں مزید آیت و تفسیر کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔